अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ऑथेंटिकेशन ऑफ इस्लाम में खुश आमदीद। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि मुबाहाते एहराम यानी कि वो चीज़ें जो एहराम में जायज़ हैं वो कौन कौन सी हैं, या वो कौन कौन से काम हैं जो एहराम में करना अलाउड हैं। तो बहुत सारे लोग बहुत सारे क्वेश्चंस पूछते हैं कि क्या एहराम में हम नहा सकते हैं, क्या एहराम में हम टिश्यू पेपर यूज़ कर सकते हैं, क्या एहराम में टूटा हुआ नाखून अगर हमारा है तो उसे काट सकते हैं। इसके अलावा खुशबू लगाना, चश्मा लगाना, या फिर किसी को मसल्स पेन है उसकी दवाई यूज़ करना, या फिर ख़वातीन का अक्सर ये सवाल होता है कि अगर हम हैट वाला नकाब यूज़ करते हैं तो हवा से उड़कर वो हमारे फेस पे टच हो जाता है, तो उसके बारे में क्या हुक्म है। तो इंशाल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके साथ इन सारे सवालात के जवाबात शेयर करूंगी। आपको बताऊंगी वो सारी चीज़ें जिनका करना एहराम में जायज़ है। आज जो चीज़ें मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये चीज़ें हर हाजी के लिए और हर उम्रा ज़ायरीन के लिए जानना बहुत ज़रूरी है। तो इन चीज़ों को गौर से देखिएगा, गौर से सुनिएगा और इस वीडियो को उन लोगों तक ज़रूर शेयर कर दीजिएगा जो हजियाँ उम्रे पे जा रहे हैं। अब क्योंकि हज का सीज़न भी आ रहा है तो हज पे जाने वाले ख़वातीनो हज़रात भी अच्छे तरीके से मसाइल को सीख के समझ के जाएँ। उम्रे पे जाने वाले ख़वातीनो हज़रात को भी मैंने देखा कि उम्रे पे चले जाते हैं लेकिन उन्हें एहराम के मोटे-मोटे मसाइल ही पता नहीं होते। तो मसाइल का जानना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरी वीडियोस को लाइक एंड शेयर कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो आपको मिल सके। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो सबसे पहली चीज़ ये है कि क्या एहराम की हालत में नहा सकते हैं। तो ऐसा होता है कि जब हम अपने मुल्क से निकलते हैं एहराम की हालत में होते हैं और उसके बाद फिर जब तक हम सऊदी अरब पहुंचते हैं तो तब तक हमें बहुत गर्मी, पसीना और सफ़र की थकन की वजह से बाज़ औक़ात जिस्म से स्मेल आना शुरू हो जाती है। तो उसके लिए लोगों का अक्सर ये सवाल होता है कि क्या हम हरम जाने से पहले यानी अपने होटल पहुंचकर या फिर नहा सकते हैं, शावर ले सकते हैं। तो इसका जवाब ये है कि ज़रूरत के लिए या ठंडक हासिल करने के लिए या फिर गर्दो गुब्बार या जिस्म पे जो डस्ट लगी होती है उसको दूर करने के लिए खालिस पानी से, चाहे वो ठंडा हो या गर्म हो, गुस्ल करना जायज़ है, लेकिन मैल दूर ना करे क्योंकि एहराम की हालत में जिस्म से मैल कुचैल दूर नहीं करते हैं। तो इसलिए साबुन का इस्तेमाल ना करें तो ज़्यादा बेहतर है। अदरवाइज आप ठंडे पानी से या गर्म पानी से शावर ले सकते हैं ताकि जिस्म से पसीना वगैरह इसकी स्मेल चली जाए और फ्रेश हो जाएं। ठीक है। दूसरी चीज़ ये है, अक्सर लोगों का ये सवाल होता है कि एहराम के ऊपर जो मर्द हजरात बेल्ट बांधते हैं तो वो बांधना जायज़ है या नहीं है। तो इसका जवाब ये है कि पैसों या कागजात की हिफाजत की खातिर कमर पर जो बेल्ट बांधी जाती है उसका पहनना जायज़ है। ठीक है। अब अगली चीज़ के आईना देखना जायज़ है। ठीक है। शीशा देख सकते हैं, मिरर में देख सकते हैं, मिसवाक कर सकते हैं, टूथपेस्ट कर सकते हैं, लेकिन अगर वो बगैर खुशबू की हो, अगर खुशबू वाली टूथपेस्ट है तो उसको यूज़ नहीं करना है। ठीक है। मिसवाक करना ज़्यादा बेहतर है। इसके अलावा दांत उखाड़ना, किसी का दांत हिल रहा है और उसमें दर्द हो रहा है तो आप उसको उखाड़ सकते हैं। टूटे हुए नाखून को काटना जायज़ है। बाज़ लोगों के नाखून साइड से टूट जाते हैं और वो बहुत इरिटेट करते हैं, कहीं वो लग जाए तो जख्म भी कर सकते हैं। अगर टूटा हुआ नाखून है तो उसे काटना जायज़ है। अगली चीज़ ये है कि बगैर खुशबू वाला साबुन और शैम्पू यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा बगैर खुशबू वाला सुरमा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब कोई बीमार है तो इस सूरत में लोग ये समझते हैं कि एहराम की हालत में इंजेक्शन नहीं लगवाते, जबकि एहराम की हालत में इंजेक्शन लगवा सकते हैं। इंजेक्शन लगवाना जायज़ है। ठीक है। अब किसी के जख्म है या हाथ पाँव में सूजन है या पट्टों में या मसल्स में पेन है उनके, तो उसके लिए बगैर खुशबू वाला तेल या बगैर खुशबू वाली क्रीम भी लगाना जायज़ है। लेकिन अगर तेल में खुशबू है या क्रीम में खुशबू है तो उसको नहीं लगाना। ठीक है। इसी तरह वो जख्मी आज़ा, जैसे पैर में किसी के जख्म है या हाथ में जख्म है या कहीं भी, तो जख्मी आज़ा पर पट्टी बांधना भी जायज़ है। लेकिन सर और चेहरे पे क्योंकि कपड़ा नहीं लगना चाहिए इसलिए सर और चेहरे पर पट्टी बांधना दुरुस्त नहीं है। दवा लगा सकते हैं। ठीक है। अगर आपके सर पे जख्म है या चेहरे पे जख्म है तो उसमें आप पट्टी नहीं बांध सकते, उसमें दवाई लगा सकते हैं। इसके अलावा जिस्म के किसी भी हिस्से में कोई जख्म है और वहाँ पे पट्टी बांधी हुई है तो एहराम की हालत में ऐसा करना जायज़ है। अब अगली चीज़ जो बहुत अहम है, मैं भी जब हज पे गई थी बहुत सारे लोग एक ही बात पूछते थे और लोग कहते थे कि नहीं, कि एहराम की हालत में 2 पट्टी की चप्पल पहनना अलाउड होता है, तो इसलिए एहराम की हालत में सोते हैं तो एहराम की हालत में पैरों को नहीं ढांपना चाहिए। तो इसके बारे में भी मैं आपको बताती चलूं कि सर और चेहरे के अलावा पूरे जिस्म को हम ढांप सकते हैं। चेहरा और सर हटा के अगर आप कान को, गर्दन को और अपने पैरों को भी चादर या किसी रुमाल से ढांपना चाहते हैं तो ढांप सकते हैं। इसको ढकना जायज़ है। ठीक है। इसी तरह सर के नीचे तकिया रखा और हम करवट
کروٹ لے کے سو گئے، تکیا اگر چہرے پہ لگ رہا ہے کروٹ لینے سے تو ایسا کرنا جائز ہے۔ اسی طرح اپنا یا پھر کسی دوسرے کا ہاتھ اپنے منہ پر یا ناک پر رکھنا بھی جائز ہے۔ اونٹ، گائے، بکری، مرغی گوشت کھانا جائز ہے، ٹھیک ہے۔ گھی، تیل، چربی کا کھانا بھی جائز ہے۔ اس کے علاوہ موذی جانوروں کو، جو نقصان دینے والے جانور ہوتے ہیں، ان کا مارنا بھی احرام کی حالت میں جائز ہے، جیسے کہ سانپ ہے، بچھو، پستو، چھپکلی، گرگٹ، بھیڑ، کھٹمل، چیل، مکھی اور مردار خور کوا وغیرہ۔ صحیح ہے، ایسے جانور جو نقصان پہنچاتے ہیں ان کو مارنا احرام کی حالت میں جائز ہے۔ اب اگلا سوال جو بہت زیادہ کثرت سے پوچھا جاتا ہے کہ کیا ناک صاف کرنے کے لیے یا منہ صاف کرنے کے لیے یا چہرے کا پسینہ صاف کرنے کے لیے ٹیشو پیپر یوز کر سکتے ہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ جی ہاں، ٹیشو پیپر یوز کرنے کی گنجائش ہے، آپ یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن بہت دیر تک اس کو بھی چہرے پہ ٹچ کر کے نہیں رکھ سکتے۔ اگر آپ کو پسینہ آ رہا ہے تو آپ چہرے کو صاف کر کے فوراً ہی چہرے سے اس کپڑے کو ہٹا لیں۔ اسی طرح کسی کو نزلہ ہوتا ہے تو نزلے میں بھی ناک صاف کرنے کے لیے بس فوراً ہی ٹیشو پیپر سے صاف کریں اور فوراً اپنے چہرے سے ہٹا لیں۔ یہ نہ ہو کہ مستقل رومال یا ٹیشو پیپر کو اپنے فیس پہ رکھا ہوا ہے، تاکہ نزلہ بعض لوگوں کو بہت بہتا ہے تو وہ اکثر کیا کرتے ہیں کہ منہ پہ مستقل رومال رکھ لیتے ہیں یا پھر ٹیشو پیپر رکھ لیتے ہیں، تو ایسا کرنا جائز نہیں ہے۔ آپ صرف صاف کر سکتے ہیں اور صاف کرنے کے بعد اس کو اپنے چہرے سے فوراً ہٹا دیں۔ اب اگلی چیز یہ ہے کہ عورتوں کا بہت کثرت سے یہ سوال آتا ہے کہ آپ کہتی ہیں کہ احرام کی حالت میں پردہ کرنا جائز ہے، تو جی ہاں، احرام کی حالت میں پردہ کرنا جائز ہے۔ امہات المومنین صحابیات کا بھی یہی معمول رہا ہے کہ جب وہ حج کے لیے جاتی تھیں یا عمرے کے لیے جاتی تھیں تو اپنے چہرے کو نامحرم مردوں سے بچانے کے لیے اپنے چہرے پر اس طرح سے کپڑا لٹکاتی تھیں کہ وہ ان کے چہرے سے ٹچ نہ ہو۔ آج بھی اگر آپ حرم میں عورتوں کو دیکھیں، جو عرب عورتیں ہوتی ہیں، وہ اپنے چہرے پر اسی طرح آگے گھونگھٹ کی طرح کپڑا لٹکا لیتی ہیں۔ تو ہمارے ہاں یہ ہے کہ سلے سلائے ہیٹ والے نقاب ملتے ہیں جو کہ پہننا بھی ایزی ہوتے ہیں اور چہرے پہ کپڑا بھی ٹچ نہیں ہوتا، لیکن اکثر خواتین یہ کہتی ہیں کہ پھر بھی وہ جو نقاب ہوتا ہے وہ بار بار اڑ کے چہرے پہ لگ رہا ہوتا ہے، تو چہرے پہ تو احرام کی حالت میں کپڑا لگنا جائز نہیں ہے، تو اس سے بہتر یہ ہے کہ ہم چہرے کا پردہ نہ کریں۔ تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے، اس کے بارے میں حکم یہ ہے، غور سے سن لیجئے گا، احرام کے دوران نامحرم مردوں سے پردہ کرتے ہوئے اگر ہوا وغیرہ سے کپڑا چہرے پر لگ جائے اور فوراً اس کو ہٹا دیا جائے تو اس کی وجہ سے کوئی جزا نہیں ہوگی۔ اب یہی حکم مرد حضرات کے لیے بھی ہے کہ احرام کے دوران ان کے سر یا چہرے پر کوئی کپڑا لگ جائے اور انہوں نے فوراً اس کو ہٹا دیا تو اس سے بھی کوئی جزا واجب نہیں ہوگی۔ اگلا سوال دستانوں کے بارے میں آتا ہے کہ کیا گلوز پہن سکتے ہیں؟ تو احرام کی حالت میں مردوں کو گلوز پہننا جائز نہیں ہے، خواتین دستانے یا گلوز پہن سکتی ہیں لیکن نہ پہننا زیادہ بہتر ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح خواتین کو زیورات پہننا بھی جائز ہے لیکن نہ پہننا زیادہ اچھا ہے، کیونکہ اللہ پاک نے عورت کو اپنی زیب و زینت چھپانے کا حکم دیا ہے، اور زیورات کیونکہ عورت کی زیب و زینت میں اضافہ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ عورتیں عمرے میں یا حج کے دوران چوڑیاں پہن لیتی ہیں، تو چوڑیاں جو ہیں وہ اکثر کانچ کی ٹوٹ جاتی ہیں رشمے دبنے کی وجہ سے، تو وہ ٹوٹ کے اکثر مطاف کی زمین پہ گر جاتی ہیں، جس کی وجہ سے وہ پیروں میں لگ کے دوسرے لوگوں کو زخمی کر سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ چوڑیوں کی چھن چھن سے نامحرم مرد کی نگاہ پڑ سکتی ہے، تو اس لیے چوڑیاں یا زیور نہ پہنے تو وہ زیادہ بہتر ہے، کیونکہ ہم وہاں پہ کوئی فیشن کرنے تو نہیں جا رہے، یہ ساری چیزیں تو پوری زندگی ہم نے کرنی ہی ہے، عورت کو جائز ہے، لیکن اگر اس جگہ پہ تھوڑی احتیاط کر لیں گے تو ہمارے لیے ہی بہتر ہے انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ اگلی چیز آتی ہے کہ خوشبودار چیز کھانا کیسا ہے؟ تو خوشبودار چیز کھانا مکروہ ہے، اگر کسی کھانے میں خوشبو ڈال کے پکا لیا ہو اور خوشبو آتی ہے تو مکروہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے الائچی وغیرہ ہے، تھوڑی سی الائچی ڈال کے کھیر بنا لی تو وہ کیونکہ کھانے میں پک گئی ہے، اس کی خوشبو اگر ہلکی پھلکی آ رہی ہے تو اس کا کھانا مکروہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ داڑھی کو، سر کو اور تمام جسم کو اس طرح کھجانا کہ بال نہ گریں، ایسا کرنا جائز ہے۔ اگر زور زور سے کھجا لیا تو اس سے بال گرنے کا خدشہ ہوتا ہے، اس لیے اگر آپ کی داڑھی میں خارش ہو رہی ہے یا پھر داڑھی کا آپ خلال بھی کر رہے ہیں تو اس کو ہلکے ہلکے ہاتھوں سے کریں تاکہ آپ کے بال نہیں ٹوٹیں۔ اسی طرح سر میں اگر کھجلی ہو رہی ہے تو آہستہ آہستہ کر کے کھجائیں تاکہ بال نہ ٹوٹیں۔ تو کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں کھجانا چاہیے، ایسا نہیں ہے، آپ کھجا لیں لیکن بہت آہستہ آہستہ تاکہ آپ کے بال نہ ٹوٹیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ غوطہ لگانا، حمام میں داخل ہونا، کپڑا پاک کرنا، انگوٹھی پہننا، نظر کا چشمہ لگانا، چھتری استعمال کرنا، یہ سب جائز ہے۔ اس کے علاوہ اکثر لوگوں کا سوال آتا ہے کہ احرام پہن کر ہم گھر سے نکلے، حرم پہنچے اور حرم پہنچنے کے بعد کیا ہم اس احرام کو تبدیل کر سکتے ہیں؟ کیونکہ بعض اوقات راستے میں کوئی چھینٹیں آ جاتی ہیں، کپڑے ناپاک ہو جاتے ہیں، یعنی احرام کے کپڑے ناپاک ہو جاتے ہیں، تو کیا ان کا چینج کرنا جائز ہے؟ تو جی ہاں، حرم جا کر آپ چاہتے ہیں کہ ہاں ہم اپنا پہلا عمرہ بہت صاف ستھرے کپڑوں میں اور بہت صاف ستھرے احرام میں کریں، یا پھر آپ کو کسی قسم کا
اندیشہ ہے کہ ناپاکی لگ گئی ہے یا پھر کوئی آپ کو وہم ہو رہا ہے تو آپ اپنا احرام چینج کر سکتی ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں وہ تھیں جو احرام کی حالت میں کرنا الاؤڈ ہیں۔ انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ آپ کو یہ ساری چیزیں اچھے سے سمجھ میں آ گئی ہوں گی اور بہت سارے لوگوں کے بہت سارے سوالات کے جوابات بھی ان کو مل گئے ہوں گے، بہت سارے لوگوں کے ذہنوں میں جو وہم ہے وہ بھی کلیئر ہو گئے ہوں گے۔ تو یہ ویڈیو اگر آپ کے لیے فائدے مند ثابت ہوئی ہو تو اس کو ضرور دوسروں تک شیئر کیجیے، ان سب کے ساتھ جو حج کے سفر میں جا رہے ہیں یا جو عمرے پہ جا رہے ہیں۔ میرے چینل پر حج اور عمرے کے حوالے سے بہت ساری ویڈیوز موجود ہیں، آگے بھی آپ کے ساتھ اوتھینٹک انفارمیشن، اوتھینٹک ویڈیوز شیئر کرتی رہوں گی۔ اسی طرح کی اور بہت ساری اوتھینٹک ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیے اوتھینٹیکیشن آف اسلام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔